الدين الحمد لله الاسلام صدق الله العظيم الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اله وصحبه يا سيدي يا حبيب الله. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ دین اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے. اسلام کے علاوہ جتنے ادیان ہیں اللہ کی بارگاہ میں کوئی بھی قابل قبول نہیں ہے, بس صرف اور صرف دین اسلام ہی قابل قبول ہے. اگر اللہ رب العزت نے کرم نوازی فرمائی کہ کل نبیوں کے سردار حضرت محمد المصطفیٰ احمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم نبوت کا تاج پہنا کر ہماری طرف بھیجا, اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام صرف نبی نہیں ہے, نبی الانبیاء ہیں, امام الانبیاء ہیں, یعنی نبیوں کے بھی نبی ہیں اور نبیوں کے امام ہیں, اور کل کائنات کے ذرے ذرے کے لیے اللہ نے پیارے محمد مصطفیٰ کو رسول بنا کر بھیجا. تو آج ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم ایسی تقریب میں بیٹھے ہیں جہاں پر چار افراد جو کہ پہلے کرسچین تھے آج وہ کلمہ پڑھ کے محمد عربی کے غلام بنیں گے. دیکھیے ایسا جنہوں نے چند سال پہلے کلمہ پڑھا میرے محمد عربی کے غلام ہوئے, اپنی پوری فیملی سمیت آج بھائی ان بچیوں کو لے کر آئے ہیں تاکہ یہ بھی کلمہ پڑھ کے محمد عربی کے غلام ہو سکے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. میں اقرار کرتی ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول اور اللہ کے بندے ہیں, وہ اللہ کے بیٹے نہیں بلکہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اور میں یہ بھی اقرار کرتی ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان نبیوں کے سردار ہیں اور میں ان پر ایمان لاتی ہوں. میں اللہ کے ایک ہونے اور اللہ کے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے پر یقین رکھتی ہوں, ایمان لاتی ہوں. اللہ تعالیٰ کے لیے میں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ بارے وسلم سنے نے کہ میرے مارے گرے بچے بچے نے کلمہ پڑھ کے تیرے ماں کو تین رکھا میں غلام ہے اپنے بات کرنے میں تم نے یہ سنائے یا میرے مارے سلی آپ کے غلام کی بات کی بات ہے یا میرے مارے جنہوں نے کلمہ پڑھے آج تیرے ماں کو کی غلامی کا ہے یہ نہ سکتا یا اللہ سارے حاضرین کے سلی رکھ کے رکھنا ہم یا میرے مارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں اندر زندہ رکھیں غلامی کے اندر موت عطا فرمائیں یا میرے مارے کے عشق رسول کی دولت پوری سمے طور پر صلی اللہ علیہ وسلم.